अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं डॉक्टर सुल्तान थिंक टैंक फोरम से, यूट्यूब फोरम से आपके साथ दोबारा हम निकला हूँ। नाजरीन, बारिश आजकल हो रही है, बारिशों का मौसम है, तो ये क्या मसनूई बारिश बरसानी दुरुस्त है माहौलियात के पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर कुदरती बारिशें जो हैं अगर रूठ जाएं तो उनको मनाना कैसे है? इस मौजू पर ज़रा आज थोड़ी सी रोशनी डालते हैं, चूँकि मुनासिबत भी है, बारिशों के सीज़न भी है। नाज़रीन, पहले तो मैं आपको बताने की शायद ज़रूरत नहीं, आप जानते हैं, लेकिन मैं फिर भी दोहरा देता हूँ कि बारिश क्या करती है। बारिश पानी हमें पीने का मुहैया करती है, जो ज़मीन के अंदर चला जाता है, रिचार्ज होती है ज़मीन, जो बहुत गहराई पे है वो ऊपर आ जाता है, हमें पीने में सहूलत होती है। बारिश जो है दरख्त उगाती है, दरख्त उगते हैं तो वो बारिशों को इनवाइट करते हैं, तो ये एक साइकिल है कि जिसमें हमें दोहरा फ़ायदा है कि दरख्त उगाएंगे तो बारिश आएगी, बारिश आएगी तो दरख्त उगेंगे। तीसरा इसका फ़ायदा तो आप जानते हैं, स्मॉग है, तो स्मॉग धुल जाती है जब बारिश आती है। और सबसे एक शायद आपने महसूस किया होगा, ज़रूर भी है, वो बात भी है दुरुस्त, कि हमारा मूड ठीक हो जाता है बारिश को देख के। हमारा जब आवाज़ आती है बारिश के बरसने की, तो हमारा दिल करता है कि खामोशी से ज़रा इस आवाज़ को सुने। ये रिमझिम जो कुदरत की तरफ से है, तो कैसे हमारे मूड के ऊपर असर अंदाज होती है। हमारा उस वक्त कुछ पकवान भी खाने को दिल करता है, इसका मतलब खाने का मूड भी हमारा बेहतर हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बारिश की अहमियत से कौन वाकिफ़ नहीं है। बारिश किसी ज़मीन पर बरसती है, किसी पर नहीं बरसती। और वो कहीं किसी शायर ने भी कहा था, वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गई, जो तुम्हें मिला वो याद रख, जो नहीं मिला उसे भूल जा। तो उन इलाकों में जहाँ बादल आते हैं और आके निकल जाते हैं, आगे कहीं जाकर बरसते हैं, तो हमें फिर वहाँ से ख़बर आती है कि फसलें अच्छी हो गई, लोग खुशहाल हो गए, पानी का लेवल भी अच्छा हो गया। और हम उनसे क्यों गुजर गए, हमसे क्यों रूठ गई। तो इसका हमें शिकवा शिकायत करने के बजाय इसको हम एक माहौलियाती तनाजुर में अगर देखें, जो कि हमारे थिंक टैंक फोरम का एक बड़ा अहम एक फैक्टर भी है, कि हम अपनी खाने पीने की चीज़ों को माहौलियात के असरात के साथ भी जोड़ते हैं। तो बात यह है कि पहले तो मैं ज़मीन तीन तरह की आपको बताऊं, कि एक रेगिस्तान है जिसके ऊपर बारिश बादल बनते ही नहीं है, बादल बनेंगे नहीं तो बरसेंगे नहीं, और इसीलिए वो रेगिस्तान बन जाते हैं और ज़ेर ज़मीन पानी उनका बहुत नीचे चला जाता है। दूसरे वो इलाके हैं कि जिन पर बारिशें कम कम होती हैं, ड्राई एरियाज जिनको कहते हैं, होती तो हैं लेकिन वो 150 मिलीमीटर पर ईयर या 300 तक भी चली जाए, 350 तक भी चली जाए, तो वो ड्राई एरिया गिना जाता है। और उसमें क्या होता है कि बादल बनते हैं, आते हैं, हवा के रुख से कहीं वो दूसरी तरफ चले जाते हैं, कभी बरस जाते हैं, कभी नहीं बरसते। तो ये एक दरमियानी लेवल है उस ज़मीन का। और तीसरा आप समझ ही गए हैं कि जहाँ बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं या ज़रूरत के मुताबिक होती रहती हैं। मसनूई बारिश एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जिसको कोई 1946 में, यानी जब जिन दिनों में पाकिस्तान बन रहा था, उस वक्त अमेरिका ने इस टेक्नोलॉजी को दरियाफ्त किया था और उन्होंने उन इलाकों में बारिश बरसानी शुरू की, महदूद एरिया में, कि जहाँ पर बारिशें होती नहीं थी और वहाँ पर ज़मीन पर कुछ उगता नहीं था। अच्छा, अब क्या हुआ कि वो था बड़ा महदूद एरिया, एक शहर, दो शहर, उससे भी कम इलाके में। फिर उस टेक्नोलॉजी को एक ऐसा मुल्क है जिसने बहुत तरक्की दी, और लाखों मील पर अगर कहा जाए कि उसने बारिशें बरसाने का मंसूबा बना लिया, तो वो मुल्क अमेरिका नहीं है, वो रूस भी नहीं है, वो है चीन। और चीन ने जो टेक्नोलॉजी अभी बनाई है वो ठीक है, दरियाफ्त का सेहरा उसके सर पे नहीं है, लेकिन उसने जिस वसी लेवल पर इसको मसनूई बारिश बरसाने का मंसूबा बनाया वो बड़ा अजीबोगरीब है। वो है जिसको क्लाउड सीडिंग भी कहते हैं, लेकिन इससे पहले कि उनका जो मौसमियाती सर्कल है उसको तब्दील करेगा एक प्रोग्राम है, और वो इतने बड़े एरिया पर है कि जितने बड़े एरिया पर आप समझिए कि पूरा भारत है, जितने एरिया का, इतने के ऊपर उसने मौसमी बारिशों का एक इंतज़ाम कर दिया। हमारा यहाँ पर एक सवाल उभरता है कि मौसमी बारिश क्या माहौलियात के हमारे मजमून को फ़ायदा पहुँचाती है, नुकसानदेह चीज़ है, या ये कोई जंगी हथियार है, या फिर क्या चीज़ है। तो इस पर थोड़ी सी रोशनी बजाय तफसील में डालने के, मैं हल्का सा अपने फोरम से इतना ही कहूँगा, क्योंकि ये मौजू ऐसा है कि आप
یوٹیوب پر جا کر اور بھی گوگل میں جا کر بے شمار اس میں معلومات لے سکتے ہیں، لیکن ہمارا فوکس اس چیز پر رہے گا کہ کیا لوگوں کے دماغ میں یہ بات تو نہیں ہے کہ بھائی ہم جو موسمی بارش برسانے لگے ہیں یہ ماحول کو بعد میں خراب کر دے، یا موسمی بارش میں نے اگر لاہور پہ برسا دی تو کیا میں نے فیصل آباد یا قصور یا کراچی کا حق چھین لیا کہ میں نے بارش اپنی طرف کھینچ لی؟ یا پھر ایک دفعہ اگر موسمی برسا دی تو کیا آئندہ کے لیے پھر ہمیشہ موسمی ہی برسائی جائے گی؟ تو ان کے سوالوں کے تھوڑے سے جوابات جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کا جواب دیں۔ موسمی بارش جو ہے نا وہ اصل میں ایک خاص طرح کے طیارے ہوتے ہیں، جن آج کل شاید ڈرون سے بھی کام لیا جا سکتا ہے، کہ وہ جاتے ہیں اور بادل جہاں پہلے سے بنے ہوتے ہیں اس کے اندر سلور آئیوڈائڈ یا پوٹیشیم آئیوڈائڈ ایک نمک ہوتا ہے، اس کا وہ سپرے کرتے ہیں۔ وہ سپرے جو ہے نا وہ جو ہی ہوتا ہے تو جو آس پاس مائسچر ہے یا جو نمی ہے وہ اس کے ساتھ چمٹ جاتی ہے، اس کا وزن بھاری ہو جاتا ہے، وہ جب ہیوی ہوتا ہے تو وہ پھر نیچے برستا ہے بارش کی شکل میں۔ تو اس ٹیکنالوجی کو چائنا نے اس طرح استعمال کیا ہے کہ اس سے نہ صرف بارش برسائی جا سکے بلکہ اس سے اولے بھی گرائے جا سکے، برف بھی گرائی جا سکے۔ اور برف جو ہے ایک طرف فائدہ مند ایک طرف نقصان، میں دونوں چیزیں بتا دیتا ہوں کہ برف اس علاقے کے لیے تو فائدہ مند شاید ہو کہ جو کہ ڈرائی ہوتے ہیں یا بہت گرم ہوتے ہیں، اور جب ایک خاص سیزن آئے تو کوئی خاص نقصان نہیں، لیکن دوسری طرف نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ فصلوں پر گریں یا کچھ ہماری انسٹالیشنز ہیں، چھتیں ہیں، یہ وہ، تو اس کے اوپر وہ تباہی بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے تو اگر کوئی اس کو خرابی بربادی کے لیے استعمال کرنا چاہے تو کر بھی سکتا ہے، اور نہ کرنا چاہے یہ بھی اس کے اختیار میں، تو اس کا مطلب اس برف باری کو کرایا بھی جا سکتا ہے، اس برف باری کو اسی ٹیکنالوجی کے تھرو روکا بھی جا سکتا ہے۔ تو اس پوائنٹ آف ویو کو پھر کبھی ہم اس پر بحث کریں گے کہ یہ اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے کسی ملک کے خلاف ہے یا نہیں ہے، ابھی نہیں کرتے۔ ابھی ہم اس کو فوڈ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں کہ جن زمینوں پر فصلیں نہیں اگ رہی اس میں پانی کی وجہ سے اگر نہیں اگ رہی تو ہم وہاں پر گزرنے والے بادلوں میں سلور آئیوڈائڈ یا دوسرے جو پوٹاشیم آئیوڈائڈ کا جو سالٹ ہے اس کو اس میں ڈال کے تو بادل برسا سکتے ہیں۔ تو یہ تو بہت وسیع ایریا کے اوپر غذا اگانے کا پروگرام ہے، انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں۔ اچھا، اب کچھ علاقوں میں ایسے ہے کہ جہاں بارش بنتے ہی نہیں تو وہاں یہ ٹیکنالوجی ابھی فیل ہے کہ یہ ابھی یہ نہیں کر سکتی کہ جو بادل پاکستان سے گزر کر کسی دوسرے پڑوسی ملک میں جا رہے ہیں ان کو واپس کھینچ کے لے آئے اور پاکستان پر برسا دے، ایسا بھی نہیں ہے۔ شاید کبھی ایسا ہو بھی جائے، لیکن اس وقت یہ ہے کہ بادلوں کا بننا اور اوپر سے گزرنا یہ ضروری ہے، اس میں یہ ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے۔ آخر میں ناظرین آپ سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ دنیا میں بے شمار آبادی بڑھتی جا رہی ہے، اور ڈرائی ایریاز میں بارشیں اگر قدرت کی طرف سے دیکھتے جائیں تو وہ شاید کم ہو رہی ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ حدت بڑھتی جا رہی ہے، کسی علاقے میں بہت تیز بارشیں ہوتی ہیں اور کسی میں بالکل ہی نہیں ہوتی۔ تو اس کے اندر ایک توازن پیدا کرنا چاہیں تو ہم کر سکتے ہیں اس ٹیکنالوجی کے ذریعے۔ اچھا، دوسری اس میں بات یہ آتی ہے کہ جن علاقوں میں جیسے سعودیہ ہے یا عرب امارات کا ایریا ہے کہ جس میں ڈیزرٹ بہت ہے، یا پاکستان کا آدھا پاکستان جیسے ڈیزرٹس کے اندر ہے، تو کیا کل کو ہم وہاں بھی اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر سکیں گے؟ ممکن ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ ہم بادلوں کو وہاں بننے کا بھی کوئی موقع ملے اور پھر برسانے کا موقع ملے۔ ہم زیادہ ایریا پر جب زیادہ غذا اگائیں گے، زیادہ انسانوں اور جانوروں کو وہ مہیا ہوگی، تو یہ ایک فوڈ سیکیورٹی کا بہت ایک اسٹرانگ مضبوط ایک پوائنٹ ہے، اور اس سے ہونا چاہیے۔ اور چائنا نے جو اتنا بڑا کام کیا ہے، یہ خالی چائنا نہیں کر رہا، میں اس کا بار بار اس لیے نام لے رہا ہوں کہ انہوں نے وسیع پیمانے پر اس کو کیا ہے۔ ویسے اس وقت کوئی 45 کے قریب ملک ہیں کہ جو موسمی بارش برساتے ہیں، کبھی سعودی عرب بھی ہو چکی ہے، پاکستان بھی اس کوشش میں لگا ہوا ہے۔ تو موسمی بارش آخری جو بات ہے کسی کے ذہن میں کہ کیا ایک دفعہ برسا دیں تو آئندہ پھر ہر دفعہ برسانی پڑے گی؟ تو سوال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب ایک دفعہ بارش ہوگی تو اگر وہ ذرا بھی تھیوریٹیکلی دیکھیں کہ اگر وہ درخت اگانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو وہی درخت کل کو ان بادلوں کو اٹریکٹ بھی کریں گے، اور اس میں ہو سکتا ہے ہمیں وہ سالٹ نہ ڈالنا پڑے، اس کے بغیر ہی بارشیں ہو جائیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ موسمی بارش ہمارے لیے ایک بہت بڑا تحفہ اس لیے بھی ہے کہ وقتی طور پر ہم نے سیراب کر لیا زمینوں کو، اور بعد میں وہ قدرتی بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ بھی اس کو
کھینچنے میں کامیاب ہو سکتی ہے. تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ میرے ساتھ اس بات کو سننے کے لیے. کوئی سوال ہوا تو ہم انشاءاللہ حاضر ہیں، اور اس کے ساتھ ہی خدا حافظ.